ناتے ناتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. کلام ہے پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالی علیہ کا, اب آپ کی طرف سے حکم ہے اس کا پیش کرتا ہوں. محبت کے ساتھ شامل ہو جائیے. لاؤ مدینے کی تجلی سے لگائے جلی سے لگائے ہوئے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے نام آنے سے نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر نام آنے سے نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے بھلا کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے تیرے دل میں کس سے بخار ہے تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے حاضر و ناظر شکر کر کملیا شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگن سے اور شکر کر وہ تیرے کو چھپائے ہوئے شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے حاضر و ناظر نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر کملیا شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں اور ایک جھلک یا
آج دکھا ایک جھلک آج دکھا گم ودے خضرا کے مکی ایک جھلک آج ایک جھلک آج ایک جھلک آج دکھا گم ودے خضرا کے مکی کچھ بھی ہے کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے بن دیدوں کدید نہ ہندی اتے کیا عیدہ بن دیدہ جنہ دیدان سونا دل پر تکیا اتے پل گیا سب عیدہ ناصر عشق دیا ملن جدیدہ جند ویچ کے آپ خریدایا کھا ایک جھلک آج دکھا ایک جھلک آج چشم رحمت پہ کشا سوئے من انداز نظر ایک جھلک آج دکھا گم بدے خضرا کے مکی کچھ بھی ہیں کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں شرم حسیاں سے حسیاں سے شرم حسیاں سے نہیں سامنے جایا جاتا شرم حسیاں سے نہیں سامنے جایا جاتا یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں اور قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا آسان نہ تھا قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے فرشتوں بعد میں کرنا میرا حساب کتاب ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے دیکھنی ہے حشر میں
رسول اللہ کی ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں اے جن کی خاکے پا رخے ماں پر لگی ہوئی ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے فقط اتنی غرض ہے انہیں کادے بزم محشر سے کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے پلڑا پلڑا جی کیوں نہ پلڑا پلڑا کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا باری ہو نصیر کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا باری ہو نصیر اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے رضا پل سے رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں دل میں چاہت ہو پیمبر کی تو دوزخ کیسی پھر سر عشر یہ رحمت کا لبادہ کیا ہے اے فرشتوں میرے اعمال نہ تولو ٹھہرو پہلے پوچھو میرے آقا کا ارادہ کیا ہے اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے